ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے کوڑیو سوال ہو رہے ہیں. السلام علیکم حضرت, میرا نام محمود عالم ہے, میں طبی سے بول رہا ہوں. اور میرا سوال ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ سانپ کو مار دو تو سانپ تو ناظرین ہم سے بدلہ لیتی ہے, یہ کہاں تک درست ہے؟ اس کے بارے میں مجھے ارشاد فرما دیجیے گا. ناگن بدلہ لے گی, ناگن ہی بدلہ لیتی, اور سانپ کو مارنا یا مارنا اس کو جائز تو ہے, لیکن یہ سمجھ کے چھوڑ دینا کہ یہ اگر اس کو چھوڑ دیا تو اس کی جو ہے ناگن ہے وہ بدلہ لے گی, یہ درست نہیں ہے. حدیث پاک کے اندر سانپ کو مارنے کا حکم ہے, بلکہ اس کو حرم شریف میں بھی مارنے کا حکم ہے. لہٰذا حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو سانپ کو اس وجہ سے چھوڑ دے کسی بھی ناگ کو کہ یہ بدلہ لے گا, بدلہ لینے کے خوف سے چھوڑ دے, تو وہ ہم میں سے نہیں. ٹھیک ہے, تو فلیس منا, وہ ہم میں سے نہیں سے مراد یہ ہوتا ہے کہ یا تو ہمارے طریقے سے نہیں, یا پھر یہ کہ ہماری وہ سنت پہ عمل کرنے والا نہیں. اس سے یہ مطلب نہیں کہ وہ ہم میں سے یعنی مسلمان نہیں, اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا. لہٰذا یہ کہ وہ حضور علیہ السلام کے طریقے کار پہ نہیں ہے جو سانپ کو اس ڈر سے چھوڑ دے کہ یہ بدلہ لے گا. لہٰذا حضور علیہ السلام نے فرمایا حدیث پاک کہ سانپ کو جو ہے جہاں دیکھو مار دو, اور جو اس کو اس خوف سے چھوڑتا ہے کہ بدلہ لے تو وہ پھر ہم میں سے نہیں. اسی طرح ایک اور روایت بھی ہے جس کے اندر یہ فرمایا کہ جب سے ہم نے سانپ سے اعلان جنگ کیا تو اس کے بعد اس سے صلح نہیں کیا. مطلب اس طریقے کا مفہوم ہے کہ جب سے ہم نے سانپ کے ساتھ جنگ کی, جب سے اس سے صلح نہیں کی, مطلب یہ کہ اس کو جہاں بھی دیکھا, صحابہ اکرام کا یہ عمل تھا کہ جہاں بھی دیکھا اس کو مار دیا, حضور علیہ السلام نے مارنے کا حکم دیا. تو اس لیے یہ تصور رکھنا یہ اپنے اسلامک تصور نہیں ہے کہ سانپ ناگن بدلہ لیتی ہے, بلکہ سانپ کو مار دینا چاہیے. اور اس حدیث پاک کی شرح کرتے ہوئے مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا ہے کہ سانپ کو مار کر سر جلا دیا جاتا ہے, اس کی وجہ یہ ہوتی ہے سر جلانے کی کہ سانپ جو ہے وہ ڈنڈے سے اگر اس کو مارا جائے تو وہ مرتا نہیں بلکہ بے ہوش ہوتا ہے. تو اسی لیے سانپ کے مرنے کی علامت مفتی صاحب نے یہ بتائی ہے کہ سانپ اگر مر کے الٹا ہو جائے, یعنی اس کا پیٹ اوپر ہو جائے, تو وہ مرتا ہے, اور اگر وہ الٹا نہیں ہے تو اس کا مطلب سانپ مرا نہیں بلکہ بے ہوش ہوا. تو اسی لیے بہت سے لوگ اگر اس کو ڈنڈے سے مارتے ہیں تو وہ یعنی سائلنٹ موڈ میں چلا جاتا ہے, تو ایسی صورت میں وہ بے ہوش ہوتا ہے, کچھ وقت کے بعد وہ واپس ہوش میں آتا ہے اور پھر وہ چلا جاتا ہے. تو اسی لیے اگر سانپ کے مرنے کا یہ کہ اگر وہ الٹا ہو جائے تو سمجھ لو وہ پیٹ کے بل آتے ہی وہ اس صورت میں مر گیا. تو اسی لیے پہلے کے لوگوں کا طریقہ کار یہ ہوا کرتا تھا کہ وہ سر کاٹ کے جلا دیا کرتے تھے تاکہ زندہ رہنے کی کوئی وجہ نہ ہو. تو مفتی صاحب نے فرمایا کہ اس جلانے کو لوگوں نے یہ تصور کر لیا کہ شاید اس کا فوٹو آنکھوں میں کھنچ گیا, اس لیے اس کا گردن کاٹ کے جلا دی تاکہ فوٹو جو ہے وہ خراب ہو جائے, پہچان نہ پائے, اس لیے گردن جلا دی, جبکہ یہ وجہ نہیں تھی. یہ وجہ لوگوں کے اندر بالکل غلط مشہور ہے. لہٰذا یہ طریقہ کار کے ناگن آ کے بدلہ لے گی تو اس کی کوئی بھی اصل نہیں ہے. سانپ جہاں دکھے مار دینا چاہیے, نماز کی حالت تک میں بھی سانپ کو مار دینے کا حکم ہے. وہ الگ مسئلے ہیں کہ تین قدم سے زیادہ چلنا پڑے نقصان دینے کا خطرہ ہو تب, بہرحال یہ کہ اس کو مارا جائے گا. ہاں اگر ناگن کے بدلہ لینے کا آپ کے ذہن میں اتنا خوف آ رہا ہے کہ ناگن بدلہ لے گی تو پہلے ناگن کو مار دو, کس سے ختم, بدلہ لینے والا ہی نہیں بچے گا تو بھی کوئی پریشانی نہیں ہے. تو اس طرح پہلے ناگن کو مار دو پھر بدلہ لینے گنجائش نہیں رہے گی. پتھر میں اصل لالے پورن بار